हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद खालिद आप सभी का खैर मक़दम करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल लर्न विद खालिद पर। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे गज़ल जो कि दर्द मिन्नत कश दवा ना हुआ, जो कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब की है ना। और ये झारखंड टेट यानी कि जेटेट वालों के लिए है, और जो क्लास 9 की तैयारी कर लें उनके लिए भी है। और ये उर्दू लैंग्वेज 1 जिन्होंने उर्दू रखा है और उर्दू लैंग्वेज 2 जिन्होंने उर्दू रखा है उनके लिए भी है, जो कि 15 नंबर का है उर्दू लैंग्वेज 1, और उर्दू लैंग्वेज 2 30 नंबर का है ना। 1 to 5 6 to 8 वालों के लिए दोनों के लिए है ना। इसका PDF आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप मुझे व्हाट्सअप चैनल पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम का मैंने लिंक दे दिया है, सभी तीनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लें, है ना। और आपका कोई भी सवाल हो, है ना, कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करें, या फिर वहाँ पर जाकर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं जी। शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराह करम सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लाऊं तो आप उसका हिस्सा बन सकें, है ना। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब जो है, उनकी जो पैदाइश है वो 1797 में हुई है, और उनका इंतकाल जो है 1869 में हुई है। तो मिर्ज़ा गालिब जो है आगरे में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? मिर्ज़ा गालिब आगरे में पैदा हुए। बाप और चचा की मौत की वजह से गालिब जो है बचपन ही में तन्हा रह गए, और उनकी दादी ने उनकी परवरिश की। 13 साल की उम्र में उनकी शादी हो गई। कुछ अरसे बाद गालिब दिल्ली आ गए और उम्र भर यहीं रहे। गालिब की ज़िंदगी की आखिरी दिन जो है लंबी बीमारी की वजह से तकलीफ़ में गुज़रे, लेकिन उनके मिजाज की शोखी और जहन की ताजगी ताउम्र बरकरार रही। गालिब जो है उर्दू के चंद सबसे बड़े शायरों में शुमार किए जाते हैं। वो इब्तदा में असद तखल्लुस यूज़ करते थे, इस्तेमाल करते थे, है ना। बाद में उन्होंने गालिब इख्तियार किया। उन्होंने उर्दू फ़ारसी दोनों ज़ुबानों में शेर कहे हैं। उन्हें आम रास्ते से अलग नई राह बनाकर चलने का शौक़ था। यही वजह है कि उनका कलाम अपने अहद के शायरों बल्कि कम व बेश उर्दू के तमाम शायरों के कलाम से मुनफरिद है। गालिब के कलाम को अमूमन मुश्किल समझा जाता है, फिर भी उनके अशार की एक बड़ी तादाद आज भी लोगों की ज़ुबान पर है ना। उनका बहुत सा कलाम सादा और बज़ाहिर आसान भी है, और गालिब के उर्दू अशार का मजमुआ दीवान गालिब के नाम से शाये हुआ है ना। उनके उर्दू खतूत के 2 मजमुए हैं, उर्द हिंदी और उर्दू मुअल्ला जो है मारूफ़ है। उनके खतूत में उर्दू नस्र की अदबी शान, अपने ज़माने के हालात, अदबी मुबाहिस पर गुफ्तगू गर्ज़ बहुत कुछ मिलता है, जिसके बायस गालिब हमारे सबसे बड़े शायरों के साथ सबसे बड़े नस्र निगारों में भी शुमार होते हैं। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब जो कि बहुत ही मुख्तसर में थी, लेकिन इसको आप लोग अच्छी तरीके से देख लेंगे, समझ लेंगे, है ना। तो चलते हैं इनके जो गज़ल है, गज़ल की ओर चलते हैं। गज़ल देखें कि दर्द मिन्नत कश दवा ना हुआ, दर्द मिन्नत कश दवा ना हुआ, है ना। ये जो है मिन्नत कश, ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है यानी एहसान मत मोहताज, है ना। दवा ना हुआ, मैं ना अच्छा हुआ बुरा ना हुआ। शायर जो है, शायर कहता है कि इसका दर्द किसी दवा की मोहताज ना हुआ, यानी कोई दवा इसके दर्द का इलाज ही ना कर सका, है ना। उसके साथ भी वो कहता है कि ना तो वो मुकम्मल तौर पर अच्छा हुआ और ना ही वो बुरा हुआ। वो अपनी हालत में दरमियानी कैफियत में ही रह गया, जहाँ उसके दर्द का कोई असर जैसे ज़ाइल ही नहीं हुआ, है ना। जैसा था वैसा ही रहा, ना वो अच्छा हुआ ना बुरा हुआ। आगे की देखें लाइनें कि जमा करते हो क्यों रकीबों को, एक तमाशा हुआ गिला ना हुआ। यानी कि इसमें रकीब का जो इस्तेमाल हो रहा है, रकीबो, ये जो रकीब का लफ्ज़ आ रहा है यानी दुश्मन, है ना। और तमाशा तो आप जानते हैं, खेल वाक़या तमाशा जिसको हम कहते हैं, और गिला शिकायत को कहते हैं। जमा करते हो क्यों रकीबों को, एक तमाशा हुआ गिला ना हुआ। यानी कि शायर जो है अपने महबूब से गिला करता है कि वो क्यों उसके रकीबों को इकट्ठा कर रहा है,
گویا وہ اس کے دشمنوں کو اپنے قریب لا رہا ہے۔ نتیجہ ایک تماشا تو ہو گیا ہے نا، نتیجہ یہی ہوا نا کہ ایک تماشا ہو گیا، مگر کسی نے اس پر شکوہ نہیں کیا، یعنی وہ خاموش رہا۔ آگے کی لائنیں دیکھیں کہ کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا۔ یعنی کہ اس میں لفظ استعمال ہو رہا ہے شیریں، ہے نا، شیریں کہتے ہیں میٹھے خوش ذائقہ کو کہتے ہیں، اور لب یعنی کہ ہونٹ کو کہتے ہیں، ہے نا، اور بے مزہ یعنی کہ بد مزہ، ٹھیک ہے۔ اور اس کی تشریح دیکھیں آپ کی شاعر جو ہے کہتا ہے کہ محبوب کے لب اتنے میٹھے ہیں کہ رقیب بھی اس کی گالیاں سن کر بد مزہ نہیں ہوتا، یعنی محبوب کے الفاظ اتنے شیریں ہیں کہ کوئی بھی ان سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا، چاہے وہ گالیاں ہی کیوں نہ ہو، ہے نا۔ آگے کی لائنیں دیکھیں کہ ہے خبر گرم ان کے آنے کی، آج ہی گھر میں بوریاں نہ ہوا، ہے نا، یعنی کہ ہے خبر گرم ان کے آنے کی، یعنی کہ اس میں جو خبر گرم کا جو استعمال آ رہا ہے، یہ جو خبر گرم یعنی کہ خبریں پھیلی ہوئی ہے نا، بوریاں آپ جان رہے ہیں، چٹائی بستر آپ جو سمجھ لیں اس میں، ہے نا۔ تو اس کی تشریح ہے کہ شاعر جو ہے کہتا ہے کہ محبوب کے آنے کی خبر گرم ہے، لیکن وہ اتنا غریب ہے کہ اس کے گھر میں بستر تک نہیں ہے، اور نہ ہی وہ اس کا انتظام کر سکتا ہے۔ تو یہ شعر محبوب کی آمد کے امکان پر شاعر کی تیاری نہ ہونے کے بیان کرتا ہے۔ آگے کی لائنیں دیکھیں کہ کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا، ہے نا، یعنی کہ اس میں نمرود یعنی کہ بائل اور قرآن کے ایک جابر شخصیت تھے، ہے نا۔ اس میں خدائی کا جو ذکر ہو رہا ہے، خدائی ہے نا، حکمرانی اختیار، ہے نا، بندگی عبادت، ہے نا، غلامی جس کو ہم کہتے ہیں۔ کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا، یعنی کہ شاعر جو ہے نمرود کی خدائی کی مثال دیتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ کیسی خدائی تھی جو اسے فنا سے نہ بچا سکی۔ اس کے ساتھ ہی شاعر کہتا ہے کہ اس کے بندگی سے بھی اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ یہاں بندگی سے مراد اللہ کی عبادت ہے، جس سے شاعر کو دنیاوی فائدہ نہ ہوا، ہے نا۔ آگے کی لائنیں دیکھیں آپ، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ یہ جان دی جو لفظ استعمال ہو رہا ہے، یہ زندگی دینا، مر جانے کو کہتے ہیں۔ حق ادا نہ ہوا، ہے نا، حق ادا نہ ہوا یعنی کہ واجب پورا نہ ہوا، ہے نا۔ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ اس کی تشریح یہ ہے کہ شاعر جو ہے کہتا ہے کہ جان تو ہے اللہ کی عطا کرتا ہے نا، اسے واپس کر دینا کوئی بڑی بات نہیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ اس جان کا حق صحیح طرح سے ادا نہ ہو سکا، یعنی شاعر نے اپنی زندگی میں جو کرنا چاہتا تھا، ہے نا، وہ نہیں کر سکا۔ آگے کی لائنیں دیکھیں کہ کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا، ہے نا۔ اس میں جو غزل سرا کا جو استعمال ہو رہا ہے، غزل پڑھنے والے کو کہتے ہیں، ہے نا، غزل سرا جو یعنی غزل پڑھنے والے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کی تشریح یہ ہے کہ شاعر جو ہے خود سے کہتا ہے کہ کچھ غزل پڑھ لیجئے، کیونکہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ آج غالب نے کوئی غزل نہیں سنائی۔ یہ شعر غالب کی شاعرانہ مہارت اور عوام میں ہے، ان کی مقبولیت کو ظاہر کرتا ہے۔ تو یہ تھی ان کی غزل، جو غالب کی جو غزل ہے ان کی زندگی، محبت اور روحانی تجربات کی گہرائی کو بیان کرتا ہے نا، اور بہت ہی خوبصورتی سے ان کو پیش کیا گیا ہے۔ ان کو آپ لوگ اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے۔ اس غزل میں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اس غزل میں سادگی بیان اور عام گفتگو انداز ہے، اور کہیں کہیں خود کلامی کا انداز بھی ہے۔ خود کلامی سے مراد اپنے آپ سے بات کرنا ہے، مثلاً غزل کے مطلع اور شعر 5، 6 اور 7 میں خود کلامی کا انداز ہے نا۔ اور غالب غزل کے ممتاز شاعر ہے، یہ تو آپ جان ہی رہے ہیں، اور کم سے کم لفظوں میں بات کو کہنا، سادگی کے ساتھ ساتھ معنی کی گہرائی ان کی شاعری ہے نا، ان کی شاعری کی بہت ہی اہمیت خصوصیات ہے۔ تو اس کو آپ لوگ اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے، ہے نا۔ باقی آپ کو اس میں کہیں بھی پریشانی کوئی دقت ہو تو آپ مجھے کامنٹ کریں گے، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، اتنا تو آپ کر ہی سکتے ہیں، ہے کہ نہیں۔ اور انشاءاللہ میں پڑھا رہا ہوں، آپ کو PDF بھی مل جائے گا بالکل فری میں میرے ٹیلی گرام چینل پر، کوئی پیسہ نہیں، ہے نا۔ آپ کو میرے سوشل ہینڈل پر آپ جا کے وہاں جوائن کر لیں، فالو کر لیں مجھے انسٹاگرام پر، اور واٹس ایپ چینل میں نے بنایا ہے، وہ بھی آپ وہاں پر جا کر آپ فالو کر سکتے ہیں۔
تو باقی پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔